लकल हम्द या अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह, अम्मा बाद। सिलसिला है हमारे नाज़रीन और नाज़रात के किए हुए सवालों के जवाब देने का। ख्याल रहे कि हमारे नाज़रीन और नाज़रात हमारे चैनल के वीडियोस के कमेंट्स में अपने सवालात को लिखते हैं। हम उनके सवालों के जवाबात कुरान व हदीस और दीगर किताबों के हवालों से पेश करने की शहादतें हासिल करते हैं। सरजमीन मुंबई से हमारे आसिफ भाई हैं, इन्होंने पूछे हैं कि कब कब दुआ कबूल होती है, कौन से ऐसे वक्त हैं जिस वक्त दुआ मांगने से कबूल होती है, ये इन्होंने पूछा है। बहुत सारे लोग इस ताल्लुक से पूछते हैं। दुआओं को लेकर एक बड़ी तादाद है जो परेशान हाल है और अपनी मतलूबा चीज, अपनी मांगी हुई चीज पाने के लिए लोग परेशान हाल है, सरगर्दा घूमते हैं और बार बार दुआएं करते हैं। दुआएं करनी भी चाहिए, दुआ से कभी थकनी नहीं चाहिए, तो आप दुआएं करते रहें। मैं इंशाअल्लाह इस बयान के जरिए से ये वाजे करने की सआदत हासिल करूंगा कि किस किस वक्त दुआएं कबूल होती हैं। सबसे पहला वक्त जो जिसमें दुआएं कबूल होती है वो है शब कदर। शब कदर की जो रात है उस वक्त, उस रात को दुआएं कबूल होती है। अब शब कदर की रात जो है ना, अक्सर के यहाँ 27वीं शब है। 26 रमजान गुजरने के बाद जो शब आती है, जो रात आती है, वो रात शब कदर की रात है। दूसरा रोजे अरफा यानी जिलहिज्जा की 9 तारीख को, जो हज का महीना है जिलहिज्जा, उसके 9 तारीख को जो है ना वो दुआ कबूल होती है। ये सबके लिए है, हाजी के लिए भी है और गैर हाजी के लिए भी, लेकिन हाजी के लिए बिल्कुल खास है। अगर कोई हज के लिए गया है और 9 तारीख को अरफात के मैदान में है तो वहां तो दुआएं कसरत से कबूल होती हैं। इसके अलावा दुनिया भर में जो जहां पर है वो 9 तारीख को दुआ करे तो उसके लिए भी कबूलियत की बशारत है, अल्हम्दुलिल्लाह। और तीसरा है माह रमजान, रमजान के महीने में भी दुआ कबूल होती है। चौथा है शब जुमा यानी जुमा की रात, जुमेरात का दिन जाके जो रात आती है वो शब जुमा कहलाती है। पांचवा है रोजे जुमा यानी जुमा का जो दिन है ना, जुमा के दिन भी दुआएं कबूल होती है। छठा है ठीक आधी रात के उस वक्त तजल्ली खास होती है, एकदम निस्फ शब जब होती है, रात जब आधी गुजरती है उस वक्त अल्लाह की खास जलवगरी होती है, अल्लाह तबारक व तआला की खास तजल्ली होती है, तो उस वक्त भी अल्हम्दुलिल्लाह दुआएं कबूल होती है। सातवां है सहर के वक्त, जो सहर का वक्त है, सहरी का जो वक्त है, उस वक्त भी अल्हम्दुलिल्लाह दुआएं कबूल होती है। ये जो सहर का वक्त है इसकी तशरीह करते हुए लिखा है कि रात का छठा हिस्सा रहे, रात को 6 हिस्से में डिवाइड करने के बाद जो आखिरी हिस्सा बचता है वो है सहर का वक्त, उसमें भी दुआ करने से दुआ कबूल होती है। और 8वां है साअत जुमा यानी कब्ले गुरूब शम्स यानी जुमा के दिन मगरिब से जरा पहले, यानी जुमा का जो दिन गुजर रहा है ना, उस दिन मगरिब से कुछ देर पहले जो है ना, उस वक्त दुआ भी कबूल होती है। उस वक्त को भी अपने दुआ मांगने के लिए टारगेट में रखना चाहिए। और सात जुमा के बारे में अगरचे अक़वाल उलमा 40 से ज्यादा है, मगर कवी व राज मुख्तार अकाबिर मुहक्किकीन व जमात कसीरा इम्मा दीन 2 कौल है, यानी वो कौल जिसे अकाबिर मुहक्किकीन उलमा व कसीर इम्मा ने इख्तियार फरमाया वो 2 हैं। यानी एक तो वही है, एक वो जिसकी तरफ अभी आपको मैंने कहा कि वो जो जुमा के दिन का जो आखिरी हिस्सा है वो अल्हम्दुलिल्लाह दुआ की कबूलियत का है, अल्हम्दुलिल्लाह। एक तो वही है। और दूसरा मैं भी अर्ज करता हूं कि दूसरा वो कौन सा वक्त कहा गया है जिसमें अल्हम्दुलिल्लाह जुमा के दिन जो दुआएं कबूल होने के ताल्लुक से है, दुआ कबूल होती है। इस ताल्लुक से भी है कि दूसरा कौल जो है ना वो ये है कि जब इमाम मिंबर पर बैठे उस वक्त से फर्ज जुमा के सलाम तक सात मौऊदा है, यानी वो साठ है, वो घड़ी है जिसमें दुआ की कबूलियत का वादा है। इमाम मिंबर पर बैठे उस वक्त से जुमा के फर्ज अदा होने तक। अब आप सोचिएगा कि इस वक्त हम हाथ उठाकर दुआ कैसे मांगे, तो दुआ मांगने के लिए सिर्फ हाथ उठाना ही पड़े ये जरूरी नहीं है, बिना हाथ उठाए अपने दिल से भी दुआ कर सकते हैं। आप अपने दिल से भी अल्लाह की बारगाह में अपने मुद्दा को अर्ज कर सकते हैं, अपनी जो भी आपकी ख्वाहिश है आप अपने दिल से भी अगर खुदा की बारगाह में पेश करते हैं तो अल्हम्दुलिल्लाह इससे भी कबूलियत के अलामात हैं, इससे भी दुआ कबूल हो सकती है, अल्हम्दुलिल्लाह। तो आप सिर्फ ये ना सोचें कि जबान का इस्तेमाल तो होगा ही नहीं तो कैसे दुआ करें, कोई जरूरी नहीं है। बिना जबान के इस्तेमाल किए ही अपने दिल से अपनी बात को आप अपने रब की बारगाह में रख सकते हैं। ये तो 8 हुए। 9वां है बुध के दिन जोहर और असर के दरमियान, बुध का जो दिन है उसमें जोहर और असर के दरमियान दुआ कबूल होती है। 10वां मस्जिद को जाते वक्त, जब आप मस्जिद जा रहे होते हैं
اس وقت بھی دعا قبول ہوتی ہے۔ 11واں وقت اذان، جب اذان ہو رہی ہوتی ہے نا اس وقت بھی دعا قبول ہوتی ہے۔ حدیث میں ہے کہ اس وقت درہائے آسمان یعنی آسمان کے دروازے کھولے جاتے ہیں اذان کے وقت۔ 12واں وقت تکبیر، تکبیر کے وقت بھی دعا قبول ہوتی ہے۔ 13واں درمیان اذان و اقامت، اذان اور اقامت کے بیچ کا جو وقت ہے اس میں بھی دعا قبول ہوتی ہے۔ 14واں امام جب ولضالین کہے تو اس وقت بھی دعا قبول ہوتی ہے۔ 15واں سے 19واں تک پنجگانہ فرضوں کے بعد، یعنی پانچوں فرض نماز، پانچوں وقت کی جو نماز ہے، اس پانچوں وقت کی نماز میں فرض نماز سے جب آپ فارغ ہوتے ہیں، جو فرض نماز سے جیسے فارغ ہو گئے اس وقت بھی الحمدللہ دعائیں قبول ہوتی ہیں۔ تو ایک بڑی تعداد جو فرض نماز پڑھ کے فوراً چلے جاتے ہیں، دعا نہیں مانگتے، تو فرض نماز پڑھنے کے بعد دعا مانگا کریں کہ فرضوں کے بعد دعا قبول ہوتی ہے۔ 20واں سجدے میں دعا قبول ہوتی ہے۔ حضور سید عالم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم فرماتے بندہ اس سے زیادہ کبھی اپنے رب سے قریب نہیں ہوتا، تو سجدے میں دعا زیادہ مانگو۔ 21واں بعد تلاوت قرآن مجید، آپ قرآن مجید کی تلاوت کیے تو اس کے بعد بھی دعا کر لینی چاہیے۔ 22واں بعد استماع قرآن، توجہ سے قرآن سننے کے بعد، اگر کوئی قرآن پاک کی تلاوت کر رہے ہیں اور آپ قرآن پاک کی تلاوت سن رہے ہیں تو جیسے قرآن پاک وہ تلاوت کرنا ختم کر لیے، پورا کر لیے، آپ نے تلاوت قرآن پاک کو سنا تو سن کر کے بھی آپ دعا کر سکتے ہیں۔ 23واں وقت ختم قرآن کے وقت تراویح وغیرہ میں، اس وقت بھی الحمدللہ دعا قبول ہوتی ہے۔ 24واں جب مسلمان جہاد میں صف باندھ دیں اس وقت بھی دعا قبول ہوتی ہے۔ 25واں جب مشرکین سے لڑائی گرم ہو اس وقت بھی دعا قبول ہوتی ہے۔ 26واں آب زمزم پی کر، جب آب زمزم آپ پیتے ہیں نا تو اس کے بعد دعا کیا کریں کہ آب زمزم پینے کے بعد بھی الحمدللہ دعا قبول ہوتی ہے۔ 27واں جب روزہ افطار کریں، جب آپ روزہ افطار کر لیے تو افطار کے بعد بھی دعا کریں، الحمدللہ روزہ افطار کرنے کے بعد بھی دعا قبول ہوتی ہے۔ 28واں میہ برستے وقت، یعنی جب بارش برس رہی ہو اس وقت بھی دعا قبول ہوتی ہے۔ 29واں جب مرغ آزان دے، جب مرغ آزان دیتا ہے نا، جب مرغے آزان دیتے ہیں اس وقت بھی دعا قبول ہوتی ہے۔ اور 30واں ہے مجمع مسلمانہ میں، جب مسلمانوں کا ایک مجمع ہو، ایک بڑی تعداد ہو جو مسلمانوں کی جمع ہو، اس وقت بھی الحمدللہ دعا قبول ہوتی ہے۔ اس لیے جلسوں میں، اجتماعات میں، بھیڑ بھاڑ میں جہاں دعا ہوتی ہے وہاں جانی چاہیے کہ مسلمانوں کے اجتماع میں بھی دعا قبول ہوتی ہے۔ اور 31واں ہے ذکر خدا و رسول کی مجلس میں، اللہ رسول کی ذکر کی جو مجلس ہوتی ہے نا اس مجلس میں بھی الحمدللہ دعائیں قبول ہوتی ہے۔ تو اللہ اس کے رسول کے ذکر کی محفلوں میں حاضری دینے کی سعادتیں حاصل کرے۔ 32واں مسلمان میت کے پاس خصوصاً جب اس کی آنکھیں بند کریں، کسی مسلمان کا انتقال ہو اس وقت جب اس کی آنکھیں بند کرتے انتقال کے بعد اس وقت بھی دعا قبول ہوتی ہے الحمدللہ۔ 33واں وقت رقت دل، جب آپ اپنی دل میں رقت محسوس کریں، جب آپ نے اپنے دل میں نرمی محسوس کریں، آپ کا دل جب آپ کی خدا کی یاد میں نرم ہو اس وقت بھی دعا قبول ہوتی ہے۔ سورج ڈھلتے وقت بھی دعا قبول ہوتی ہے، جب سورج ڈھل رہا ہو اس وقت دعا کرنے سے بھی الحمدللہ دعا کی قبولیت کی ایک بشارت ہے۔ تو اس وقت بھی۔ اور 35واں ہے رات کو سونے سے جاگ کر کے، جب آپ رات کو سو رہے ہو اور سو کر کے آپ نے اٹھا تو جیسے آپ سو کر کے اٹھے اس وقت خدا کی بارگاہ میں دعا کریں کہ جب آدمی سو کر کے اٹھتا ہے تو اس وقت بھی دعا کرنے سے الحمدللہ اللہ کی بارگاہ میں دعا قبول ہوتی ہے۔ 36واں ہے بعد قرأت سورہ اخلاص، سورہ اخلاص پڑھنے کے بعد جو دعا کی جاتی ہے وہ دعا بھی قبول ہوتی ہے۔ 37واں رجب کی چاند رات کو، رجب کی چاند رات، جمادی الاخری کا مہینہ ہے، رجب کا چاند نظر آنے والا ہے کچھ ہی دنوں میں، تو رجب کی جو چاند رات ہے اس میں بھی دعا قبول ہوتی ہے۔ اور 38واں ہے شب برات کی رات، 39واں شب عید الفطر، اور 40واں ہے عید الاضحیٰ کے دن۔ یعنی یہ 40 ایسے اوقات اور دن ملا کر کے ہم نے آپ کو پیش کیا کہ جس میں الحمدللہ دعا کی قبولیت کی بشارت ہے۔ 41واں ہے رات کی پہلی تہائی میں، رات کی جو پہلی تہائی، اور 42واں ہے رات کا پچھلا اور آخری تہائی۔ 43واں ہے آذان سننے میں بعد حی علی الفلاح۔ 44واں ہے تلاوت سورہ انعام میں 2 اسم جلالت کے مابین، یعنی آیت کریمہ مثل ما اوتی رسول اللہ اللہ اعلم حیث یجعل رسالتہ،
یہ ایسی آیت ہے جس میں الحمدللہ اللہ کا نام لگاتار 2 جگہ ہے. تو اس میں پہلے ایک اللہ کا جو نام ہے پہلے حصے میں اس کو تلاوت کر کے پھر دعا کر کے پھر دوسرے حصے کو تلاوت کریں، الحمدللہ دعا کی قبولیت کی بشارت ہے. تو 45واں ہے قرأت صحیح بخاری شریف. یعنی صحیح بخاری شریف میں جب اسماء اصحاب بدر پر پہنچے، بخاری شریف کی آپ پڑھ رہے ہیں اور اس میں جب اصحاب بدر کے جو نام ہیں ان کے نام جب آپ پڑھیں اس وقت بھی اللہ کی بارگاہ میں دعا کریں، الحمدللہ اس وقت بھی دعا قبول ہوتی ہے. تو یہ سارے اوقات ہوئے جو میں نے آپ کو عرض کیا کہ جس میں دعائیں قبول ہوتی ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ کرم فرمائے. انشاءاللہ یہ تو میں نے وقت بتائے، جگہ بھی انشاءاللہ کسی بیان میں عرض کروں گا کہ کس کس جگہ دعا قبول ہوتی ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ ہم سب کو دعائیں قبولیت والی زبان عطا فرمائے، ایسی دعائیں، ایسی زبان، ایسے الفاظ عطا فرمائے جس سے دعائیں قبول ہوتی ہو. آمین بجاہ النبی الامین صلی اللہ تعالی علیہ وسلم.